پہلے ایک موضوع کے جس کا تعلق 27 رجب سے ہے اسے تیزی سے ڈسکس کریں تاکہ جو غلط فہمیاں ہیں اور عموماً تمام دنیا میں جتنے بھی مومنین کے کیلنڈرز ہیں اور جو پروگرامز اناؤنس ہوتے ہیں ان میں عام طور پر ایک کمی نظر آتی ہے اور وہ یہ کہ 27 رجب کے بارے میں عموماً صرف یہ کہہ دیا جاتا ہے کہ شب معراج تو یہ ذہن میں رہے کہ 27 رجب کا دن در حقیقت جو خاص اس کی اہمیت ہے وہ اہمیت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت کا دن یعنی اس دن آپ نے بحکم خداوند تبارک و تعالی اپنی نبوت کا اعلان فرمایا اعلان نبوت کا دن اور سال کے اہم ترین دنوں میں سے ایک دن ہے کہ جس دن روزہ رکھنے کا ثواب ہے تو 27 رجب کی جو اصل اہمیت ہے وہ ہے بعثت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لیکن عام طور پر کیونکہ برادران اہل سنت میں 27 کے دن کو عام طور پہ معراج کہا جاتا ہے لیکن اب یہ ذہن میں رہے کہ معراج اور ایک چیز ہے اسراء تو اسراء کے معنی ہے رات کا سفر اور معراج کے معنی ہے عروج اور یہ دونوں ساتھ ساتھ ہوئے کہ پہلے آپ سرزمین مکہ سے بیت المقدس گئے اور پھر وہاں سے معراج لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ ایک معراج کا واقعہ ہے بس معراج کتنی دفعہ ہوئی اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تو کم سے کم 2 دفعہ اور بعض روایات میں حتیٰ 120 دفعہ کا ذکر ہوا اب ڈسکس یہ کیا جاتا ہے وہ معراج کے جو اشرف الانبیاء کی معجزے کے طور پہ تھی اور آپ نے واپس آ کے مکے والوں کو بتایا کہ اس وقت قافلے کہاں ہیں اور میں بیت المقدس تک گیا تھا وہ معراج کب ہوئی تو اس معراج کے بارے میں جو تاریخیں بیان ہوئی ہیں خود کتب اہل تشیع میں اور کتب اہل سنت میں تو اہل سنت میں بھی فقط 27 کی ایک تاریخ نہیں ہے ان کے 2 ربیع الاول کی بھی ہے 17 رمضان کی بھی ہے اور رجب کی بھی ہے تو ساتھ میں ذلحج کی بھی ہے بالکل اسی طرح سے ہمارے ہاں بھی مختلف تاریخیں بیان ہوئی ہیں جن میں سے جو زیادہ اہم ہے وہ 17 رمضان کی ہے ساتھ میں بعض جگہ 27 کا بھی ذکر ہے لیکن بہت ہی شاذ و نادر لیکن 27 کی جو اصل اہمیت ہے جو ہم نے پہلے توجہ دلائی وہ ہے اعلان نبوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اب یہ ذہن میں رہے کہ اہل سنت میں جو جشن منانے والے افراد ہیں حضرات ہیں وہ تو 27 کو مناتے ہیں لیکن سلفیوں اور وہابیوں کی جانب سے بہت شدید ریزسٹنس ہوتی ہے کہ اصلا جشن ہی نہ منایا جائے اب یہ بات اور ہے کہ اشرف الانبیاء کی معراج کی اہمیت کو بھی مخالفین نے کم کر دیا اس کو روحانی معراج کہہ کر اور خواب کہہ کر جبکہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام سے اور قرآن کی جانب اگر توجہ کی جائے جو نتیجہ نکلتا ہے کہ اشرف الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو معراج تھی وہ معراج جسمانی تھی وہ اپنے جسم کے ساتھ گئے تھے نہ کہ فقط روح کے ساتھ اب یہ جو روایت ہے کہ خواب میں معراج ہوئی یہ معاویہ سے نقل ہوئی تفسیر طبری میں اور یہ جو روایت ہے کہ وہ روحانی طور پر معراج پہ گئے وہ جناب عائشہ سے نقل ہوئی وہ بھی تاریخ تفسیر طبری میں لیکن اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیشہ ریزسٹنس کیا اور اس جانب توجہ دلائی کہ یہ معراج جسمانی تھی اور آپ اپنے اس جسم اثر کے ساتھ جو ہے وہ معراج پر گئے تھے تو اس جانب توجہ رہے کہ معراج ہوئی جسمانی ہوئی ایک نہیں ہوئی ایک سے زیادہ ہوئی
لیکن 27 رجب جو ہے اس کی خاص اہمیت ہے اشرف الانبیاء کے اعلان نبوت سے. خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی اپنے رسول اپنی حجتوں خصوصا امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين.